زینب الرٹ بل 2020 منظور، جوید عباسی مشتاق احمد کے اعتراضات مسترد، چیئرمین نے شیری رحمان کو بھی خاموش کرا دیا۔ زینب الرٹ بل، پولیس بچوں کے خلاف جرائم کا مقدمہ درج ہونے کے 2 گھنٹے کے اندر کاروائی کی پابند، 3 ماہ میں سماعت مکمل ہوگی، کم سے کم 7 سال قید کی سزا مقرر۔ قومی اسمبلی بل کی پہلے ہی منظوری دے چکی ہے۔ امریکہ طالبان معاہدے میں بہت سی رکاوٹیں حائل، معاہدے میں پاکستان سہولت کار تھا، اس کا حصہ نہیں، شاہ محمود قریشی نے واضح کر دیا۔ کہا امریکہ کے ذہن میں مذاکرات کے وقت بھی 9/11 زیر گردش تھا۔ امریکہ نے مطالبہ کیا افغان سرزمین ہمارے خلاف استعمال نہ ہو۔ قیدیوں کی رہائی کا مطالبہ 2 طرفہ تھا۔ فہرست سے طالبان رہنماؤں کو نکالنے کے لیے امریکہ خود رابطہ کرے گا۔ امن معاہدے کی اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل سے توثیق ہو گئی۔ افغان امن معاہدے کو نظر لگ گئی، امریکی فوج کا طالبان پر پہلا حملہ، جنگی طیاروں نے ہلمند میں نشانہ بنایا۔ طالبان افغان فورسز کی چیک پوسٹ کو نشانہ بنا رہے تھے، کاروائی حملہ روکنے کے لیے کی گئی، ترجمان امریکی فوج کا موقف۔ افغانستان کے شہر قندوز میں طالبان کا چیک پوسٹ پر حملہ، 20 افغان فوجی ہلاک، حملہ آور 10 اہلکاروں کو اغوا کر کے ساتھ لے گئے۔ امریکی صدر کا طالبان لیٹر ملا، برادر کو ٹیلی فون، افغان امن معاہدے کے حوالے سے بات چیت، خوشگوار ماحول میں اہم نکات پر گفتگو ہوئی، مفاد مشترک ہیں، تشدد نہیں چاہتے۔ ٹرمپ نے رابطے کی تصدیق کر دی، ٹرمپ کی ملا بردار سے بات ہوئی، کسی کو معاہدہ توڑنے کی اجازت نہ دی جائے، طالبان ترجمان۔ آمدن سے زائدہ سانسیں بنانے کا الزام، سابق رکن صوبائی اسمبلی شوکت بشرا کی 6 مارچ کو ملتان آفس طلبی، متعلقہ ریکارڈ ساتھ لانے کی ہدایت۔ کراچی والوں کے لیے اچھی خبر، بجلی مہنگی ہونے کا خدشہ فی الحال ٹل گیا، اقتصادی رابطہ کمیٹی نے الیکٹرک صارفین کے لیے قیمتوں میں اضافے کی تجویز مؤخر کر دی۔ میں نے اس فن اداکاری میں 37 سال گزارے ہیں اور میری ایک ٹانگ میں فالج ہے، ایک ٹوٹی ہوئی ہے، برین ہیمریج ہے، دل کا عارضہ ہے، اور جناب میرا آپریٹ ہوا ہے، بڑی آنت پھٹ چکی ہے۔ تو مجھے یہ 5 مرلے کے گھر میں، جو کہ میں اپنے امی ابو کے گھر میں رہتا ہوں، تو مجھے سوئی گیس کا بل 15,000, 13,000, 14,000, 21,000, اب 24,000 آ گیا، یہ مجھے انعام دینا جا رہے ہیں۔ گیس کا بل اداکار جوید کوڈو پر بم بن کر گرا، والدین کے گھر رہتا ہوں، کئی ماہ سے گیس کا بل زیادہ آ رہا ہے، بیمار ہوں، کیا یہ لوگ مجھے زیادہ بل بیچ کر بیماری کا انعام دینا چاہتے ہیں؟ جوید کوڈو کا گیس بل زیادہ بیچنے پر احتجاج، کہا آج تک کسی کو بد دعا نہیں دی، آج دل سے بد دعا دے رہا ہوں۔ کسی کا نہیں، کوئی نالائق اسٹوڈنٹس بھی ہوتے ہیں جو کبھی ڈالر بن جاتے ہیں، اسلامیہ کالج پشاور میں گورنر خیبر پختونخوا کی دلچسپ تقریر، کہا سارے طلباء ڈاکٹر یا انجینئر بن جائیں تو یہ نقصان کا سودا ہے، تمام طلباء کو قابل نہیں ہونا چاہیے، کچھ کو نالائق بھی ہونا چاہیے تاکہ گورنر بن سکیں اور اعلیٰ عہدوں پر فائز ہوں۔ شوکت یوسفزئی بھی میری اس بات سے اتفاق کریں گے۔ پہاڑی میں چانٹا کبڈی کے مقابلے، پہلوانوں نے ایک دوسرے پر خوب تھپڑ برسائے، شیدا شیشن ناگ الاون نے میدان مار لیا، کامیاب کھلاڑیوں کے بھنگڑے۔ لاہور، اسلام آباد، راولپنڈی سمیت کئی شہروں میں بارش اور سالہ باری، خیبر پختونخوا میں بھی بادل خوب برسے، جمعہ تک موسلادھار بارش کی پیشگوئی، اربن فلڈرین کے خدشات ہیں، محکمہ موسمیات۔